जी दोस्तों, थंबनेल से आपने देख लिया होगा कि आज हम आपको सस्ता तरीन तरीका बताने लगे हैं कि अगर आप मरी चले जाते हैं तो वहाँ से पतियाटा न्यू मरी जाने के लिए बिल्कुल सस्ता तरीन तरीका कार क्या है। लेकिन उसके साथ साथ आज ही की वीडियो में हम मरी पतियाटा यानी कि न्यू मरी के हवाले से कुछ ऐसी चीज़ें भी आपके साथ शेयर करेंगे जो नॉर्मली कोई भी नहीं आपको बताता। तो वीडियो पूरी देखिएगा इंशाल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त और बड़ी मेहनत करके मैंने वीडियो बनाई है। और इस वीडियो क्लिप्स जो मुझे भेजे हैं वो नवाज साहब ने भेजे हैं, जो कि पैदल और आज खुद उसी सस्ते तरीन टूर करके आए हैं और ऊपर ये पैदल टॉप तक गए हैं। इन्होंने चेयर लिफ्ट का इस्तेमाल नहीं किया है और इनकी वॉक कैसी रही उनकी बातें भी जो सी होंगी वो इस वीडियो में हम शामिल करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद रुदो सलाम बेशुमार रुदो सलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। चलें जी, इंट्रो में एक चीज़ मैंने मिस कर गया था कि इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि केबल कार चल रही है या नहीं चल रही। चलें एक वो टॉपिक भी शामिल कर लेंगे। तो सबसे पहले तो बात करेंगे कि यहाँ पर आप सस्ते तरीन तरीके से कैसे आ सकते हैं। देखिए, काफ़ी सारे हमारे दोस्त अहबाब जिनसे हैं वो लोकल सफ़र करते हुए यानी कि पिंडी से आम जो ट्रांसपोर्ट है उस पर सफ़र करते हुए लारी अड्डा पहुँचते हैं और लारी अड्डा पहुँचने के बाद फिर वहाँ किसी होटल में मुकीम हो जाते हैं। ऐसे में उनके लिए सबसे बड़ी सिरदर्दी ये होती थी कि मरी के मुलिका जो इलाके हैं उनमें कहाँ और कैसे सफ़र किया जा सके। ऐसे में भला हो हमारी इस मौजूदा हुकूमत का, पंजाब हुकूमत का, जिसने इलेक्ट्रिक बसों का इजरा किया है और यहाँ 3 से 4 रूट्स पर ये चल रही हैं। ये कौन-कौन से रूट हैं, इस पे तो अलग से एक पूरी मुफस्सल जो सी वीडियो बनानी चाहिए और इंशाल्लाह मैं बनाऊँगा। लेकिन अभी सिर्फ़ आज हम जिस रूट की बात करेंगे वो लारी बस अड्डा यानी कि लारी अड्डे से न्यू मरी पतियाटा की बस है। और इसमें सबसे बड़ी हैरत अंगेज़ बात तो ये है कि इसमें अगर आपने टिकट खरीदना ही है तो फिर सिर्फ़ ₹20 का है। लेकिन अगर आपकी उम्र 50 साल से ज़्यादा है तो भी ये टिकट फ्री है। अगर आप यानी कि फ़ीमेल हैं, ख़वातीन के लिए भी ये फ्री है और इसी तरह जो बच्चे हैं उनके लिए भी फ्री है। तो ये सहूलत जो-सी अगर गवर्नमेंट ने मुहैया की है तो फिर जो भी दोस्त मरीज़ जाएँ तो ज़रूर यहाँ का सफ़र किया करें। जैसे नवाज़ साहब ने सफ़र किया, उन्होंने यहाँ पतियाटा आकर चेयर लिफ्ट का टिकट नहीं लिया, लेकिन वो यहाँ की खूबसूरती को एन्जॉय करने के लिए पहुँचे और फिर इसी रूट पर उन्होंने पैदल सफ़र किया। ये आप देख सकते हैं कि यहाँ का जो खूबसूरत मंज़रनामा है इन दिनों का, वो बाक़ी काबिल-ए-दीद है और अगर आप चेयर लिफ्ट पर बैठते हैं तो फिर इस खूबसूरती के जो मज़े हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। यहाँ पर एक चीज़ तो आपको बताते चलें कि केबल कार आजकल बंद है और उसकी कोई मेंटेनेंस का काम है, उसके कुछ पुर्ज़े आने हैं जिसकी वजह से वो बंद की हुई है। लेकिन चेयर लिफ्ट ऑन है, चल रही है और यहाँ नज़दीक तरीन काफ़ी सारे आप गेस्ट हाउसेज़ और होटल बन चुके हैं और इसी तरह अपार्टमेंट्स भी मौजूद हैं। अगर आप यहाँ पर आकर रहना चाहें तो रह भी सकते हैं। अब ज़रा चलते हैं कि मैंने आपसे कहा था कि मैं कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर बताऊँगा जो कि आपको नॉर्मली जो व्लॉगर है वो अपनी वीडियोज़ में नहीं बताते। एक चीज़ मैंने आपको यहाँ पर आने की बता दी है, लेकिन इसी के साथ ही पंजाब टूरिज़्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन की एक और सर्विस भी है, जो कि आपको कश्मीर पॉइंट से लेके आती है और वो पर हेड जो-सा है वो ₹1200 चार्ज करती है। और ना सिर्फ़ पतियाटा लेके आती है बल्कि रास्ते के जितने मनाज़र हैं वो भी दिखाते आती है और वो ऊपर से ओपन गाड़ी होती है, यानी कि उसमें नज़ारे आप एन्जॉय करते आ रहे हैं। अब ₹20 का उससे मुकाबला तो नहीं हो सकता, लेकिन वो सर्विस भी मौजूद है अगर आप अवेल करना चाहें। वो सुबह आपको पतियाटा लेके आती है, यहाँ से आप चेयर लिफ्ट का नज़ारा एन्जॉय करते हैं और फिर यहाँ से वापस आपको कश्मीर पॉइंट लेके जाती है। तो मैंने कहा चलें कि वो चीज़ भी बता दें। वैसे लारी अड्डे से आपकी लोकल सवारियाँ, गाड़ियाँ जो-सी हैं वो भी जाती हैं, लेकिन वो फिर अब इस ज़माने में उन सब की अहमियत जो-सी है वो ख़त्म हो जाती है जब ₹20 में आपको इलेक्ट्रिक बस की सहूलत मिल रही हो। बात करते हैं कि जुग्राफियाई अहमियत इसकी क्या है। पतियाटा, जिसे न्यू मरी के नाम से भी जाना जाता है, ज़िला मरी की सबसे ऊंची पहाड़ी चोटी है। ज़िला मरी की ये मैं बता रहा हूँ। यह सतह समुंदर से तकरीबन 7500 फुट यानी कि 2286 मीटर की बुलंदी पर वाक़या है। ये मरी के मरकज़ी शहर माल रोड से तकरीबन 15 किलोमीटर के फासले पर जनूब मशरिक में वाक़या है, जबकि इस्लामाबाद से मरी एक्सप्रेसवे के ज़रिए यहाँ पहुँचने में तकरीबन 1.5 से 2 घंटे लगते हैं। ये इस्लामाबाद से बात कर रहा हूँ, मैं उधर
سے اوپر سے مال روڈ سے نہیں بات کر رہا۔ اور اس کو نیو مری اس لیے کہتے ہیں کہ 1990 کی دہائی میں جب مری کے مرکزی شہر میں سیاحوں کا دباؤ بہت زیادہ بڑھ گیا تو حکومت پنجاب ٹی ڈی سی پی نے پتریاٹا کو ایک جدید اور پرسکون متبادل کے طور پر تیار کیا، اسی لیے اسے نیو مری کا نام دیا گیا۔ یہاں کچھ اعتراض ضرور میرا ذاتی ہے کہ جب یہ نیا ٹورسٹ پوائنٹ لانچ کیا گیا تھا تو اس کی جو حیت تھی، جو اس کی ٹورزم پلیس کو بنانے کا جو کام تھا، تو اس کو اس وقت کی نزاکت کے مطابق یعنی کہ دیکھنا چاہیے تھا کہ جیسے آج مری مال روڈ کے اوپر آپریشن کیا جا رہا ہے تو اس وقت ان چیزوں کا خیال رکھا جاتا کہ آنے والے وقت میں کیا ہوگا، تو ان چیزوں کو آپ مینج کر سکتے تھے۔ ابھی ویڈیو میں آپ نے ایک چیز دیکھی، یہاں پر شاہ عبداللطیف یعنی کہ حضرت امام بری سرکار کی چلا گاہ بھی یہاں موجود ہے۔ نارملی یہ پتریاٹا آنے والوں کو نہیں پتہ ہوتا اور وہ یہاں سے گزر کر چلے جاتے ہیں، لیکن یہ ایک جسے کہہ سکتے ہیں کہ اولیاء کا اور ان کا جو چلا گاہیں تھیں یہاں پر وہ بھی موجود ہیں۔ اس کے بارے میں آگے چل کر پھر بھی بات کرتے ہیں، لیکن آگے چلتے ہیں کہ آپ کو ذرا چیئر لفٹ کی اور کیبل کار کی مکمل تفصیل دیتے چلیں۔ یہ ایک سواری نہیں بلکہ جو ٹور ہے چیئر لفٹ کا اور کیبل کار کا 2 حصوں میں مشتمل ہے، اسی لیے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ جو کیبل کار ہے وہ بند ہے۔ ٹوٹل 3.25 کلومیٹر اور آنے جانے کا تقریباً 6.5 کلومیٹر کا طویل اور سنسنی خیز سفر ہے۔ پہلا مرحلہ اوپن چیئر لفٹ ہے، بس اسٹیشن اور یہاں سے شروع ہوتا ہے اور کھلے آسمان تلے چیڑ اور سنوبر کے گھنے جنگلات کے اوپر سے لے کر درمیانی اسٹیشن تک پہنچاتا ہے۔ اور دوسرا مرحلہ بند کیبل کار یعنی کہ اس میں ایک بند کیبل ہوتا ہے جس میں آپ سفر کرتے ہیں اور یہاں پتریاٹا ٹاپ تک لے کے جاتا ہے یہ، اور یہ 1990 میں اس وقت کے وزیر اعلیٰ نواز شریف کے دور میں لگائی گئی تھی یہ چیئر لفٹ۔ اس کی انجینئرنگ و ٹیکنالوجی آسٹریا کی عالمی شہرت یافتہ کمپنی نے فراہم کی تھی۔ صبح 9 سے 11 بجے تک وقت بہترین ہوتا ہے کیونکہ بعد میں رش بڑھ جاتا ہے اور تیز ہواؤں کے بعض اوقات لفٹ کو حفاظتی اقدامات کے تحت عارضی طور پر روک بھی دیا جاتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ اس کے جو نزدیک ترین جو گاؤں ہیں اس میں گلیڈا گلی ہے اور گلہیرا گلی ہے، گلیڈا سے کہتے ہیں، ویسے انگلش میں کہیں تو گلہیرا گلی ہے، چڑھان ہے، اور یہاں کی جو اکثر جو مقامی زبان ہے وہ پہاڑی ہے، پٹواری پہاڑی جسے آپ کہہ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہاں کی جو سب سے بڑی جو اہم بات ہے وہ دوبارہ میں رپیٹ کرتا ہوں کہ حضرت شاہ عبداللطیف کاظمی بری امام کا چلا گاہ ہے اور اس روٹ کے اوپر واقع ہے، اور مری اور مرگلہ کی پہاڑی سلسلوں کے انہی روٹس اور خاموش گھاٹیوں میں صوفی بزرگ حضرت بری امام کے چلا کاٹنے کی مختلف تاریخی مقامات اور روایتیں منسوب ہیں جنہیں وہ عبادت اور ریاضت کے لیے اس جگہ کو استعمال کیا کرتے تھے۔ اچھا، اس میں ایک اور چیز بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پر پتریاٹا کے جو جنگلات اتنے گھنے ہیں کہ اس کیبل کار کے نیچے دیکھنے اکثر پہاڑی بندر اور اگر قسمت اچھی ہو تو نادر ایشین بلیک بیئر یا تیندوا لیپرڈ کے اثرات بھی نظر آتے ہیں، لیکن وہ کبھی کبھار، نارملی وہ آپ کو نظر نہیں آتے کیونکہ بہت گھنا جنگل ہے۔ درجہ حرارت گرمیوں میں 15 سے 25 کے درمیان رہتا ہے جو میدانی علاقوں کی شدید گرمی کے مقابلے میں بہت ہی زبردست ہے۔ سردیوں میں پورا علاقہ برف کی چادر اوڑھ لیتا ہے اور کیبل کار سے برف باری کا منظر کسی یورپی ملک جیسا دکھائی دیتا ہے۔ ان ساری چیزوں کو بتانے کا میرا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کبھی بھی یہاں پر آئیں اور 2 چیزوں کا خیال رکھیے گا، ایک تو جب بھی آپ آئیں لینڈسکیپ میں ہمیں ویڈیوز بنا کے بھیجیے گا، ہم آپ کا جو ایکسپیرینس ہے وہ شیئر کریں گے، اور دوسری جو سب سے اہم بات میں آپ سے شیئر کرنے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ آئیں تو پلیز یہاں کی صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھا کریں، آپ کھانا پینا کریں، کچھ بھی کریں، لیکن ایسے میں آپ نے یہاں کی جو خوبصورتی ہے اس کو آپ نے مانند نہیں پڑنے دینا ہے، یعنی کہ صفائی ستھرائی کے حوالے سے پلیز اپنا بھرپور خیال رکھا کریں، اور تاکہ آپ جب بھی آئیں تو پیچھے اپنے ایک اچھی یاد چھوڑ کے آئیں اور دوسرے آنے والے لوگوں کے لیے جگہ صاف ستھری چھوڑ کے آئیں۔ اور تیسری جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ موسم کی صورتحال کا خاص خیال رکھیں۔ ان دنوں میں جب آج میں ویڈیو پوسٹ کر رہا ہوں تو 7 اگست ہے 2026، مونسون کے مہینوں میں یہاں پہ بارشیں بہت زیادہ ہوتی ہیں، تو موسم کی اپڈیٹ لے کر آئیں تاکہ آپ کے آنے میں آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو آج کی ویڈیو یہ کیسی لگی اس کے بارے میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا، کمنٹ کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اور سب سے بڑی بات کہ ان دنوں میں ہماری ریچ بہت زیادہ کم ہوئی ہے، تو ویڈیو پلیز پوری دیکھا کریں، اگر ہو سکے اگر آپ کے پاس وقت ہے تو آواز میوٹ کر کے تو آپ کم از کم ہماری پلے لسٹ کو آن کر لیا کریں، یا ویڈیوز کو آن کر لیں تو اس کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز پہ چلتی رہیں گی پلے لسٹ اگر آپ لگائیں گے تو اس سے ہمیں اچھا واچ ٹائم مل سکتا ہے اور چینل دوبارہ سے ٹاپ پہ آ سکتا ہے۔ تو مجھے نہیں پتا کیوں یوٹیوب نے ہمیں ذرا پیچھے کیا ہوا ہے، شاید ہمارا کام پسند نہیں آ رہا کسی کو، لیکن پھر بھی جو بھی ہے اس میں آپ کی جو کاوش ہے وہ ہمارے لیے بڑی فروٹفل ہو سکتی ہے۔
اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ جیتے رہے، خوش رہے، آباد رہے، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔